رکھی, ہم نے اس کو شرط بنا دیا, کنڈیشن بنا دیا نکاحوں. کوئی آدمی ایسا ہے جو نکاح کا سوچے اور سوچے کہ چلو بس کرنا ہے, شرط ہے, اس کو سب سے پہلے سوچنا پیسہ کہاں سے لائیں گا. صحیح بخاری کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رکھا, جس کسی انسان نے ایسی شرط طے کی جو کتاب اللہ میں موجود نہیں ہو, چاہے 100 شرطیں کیوں نہ طے ہو, اس کو مانا نہیں جائیں گا. آج ہم نے شرط لگا دی نکاح کی, جو شریعت نے 4 شرطیں بتائی, ہماری سب سے اہم اور سب سے پہلی شرط ہے جہیز, کیا دیں گے اور کیا لیں گے, پھر باقی وہ ایجاب قبول, مہر, ولی سب دیکھا جائے. یہ ہو رہی پوری تو باقی سب ہو جائے گی حالات یہ. اور یہ اتنی خوی شرط ہو گئی, اتنی ہیوی ہو گئی کہ یہ ہو جائے تو باقی سب ایڈجسٹ ہو جا رہا ہے.